ناظرین علاقائی خبروں میں اب رخ کرتے ہیں وزیر آباد کی جانب، جہاں اے بی سی نیوز کی بیورو چیف کاشف عمران کی رپورٹ کے مطابق یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر پرچم ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پرچم ویلفیئر ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین سوشل ویلفیئر آفس وزیر آباد میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا اور بعد اذانات رسول کریم پڑھی گئی۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر عبید رحمت، مرکزی صدر پرچم ویلفیئر فاؤنڈیشن محمد سرور چوہان، میڈم فوزیہ منیر، ڈاکٹر محمد اسلم چوہان، ڈاکٹر طاہر زیدی، شہزاد عابد، حافظ ابوبکر چوہدری، فاروق کلیر، مسعود شاہ، صفدر چیما، امیر حمزہ اودیگر نے شرکت کی۔ آخر میں یوم آزادی کی خوشی میں کیک کاٹا گیا اور ملکی سلامتی اور ترقی کے لیے دعا کی گئی۔